نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ النبی الامین الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم من عمل صالحا الامین الکریم ونحن علی ذلک ما قال ربنا علی لسان نبینا لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین كما قال الله تبارك وتعالى في عظمت شان محبوبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الابصار وضیاء وقوت الارواح وغذاء وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک وصحبک یا خیر خلق اللہ۔ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں گر مان گیا۔ واجب الاحترام، لائق عزت تعظیم و تکریم سادات کرام، علماء ملت اسلام، مشائخ ذو الاحتشام، پیران طریقت، نوجوانان ملت، معزز بزرگوں، عزیز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، کافی دیر سے آپ حضرات نے مدحان رسول خیر الانام صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی نعتہائے رسول مقبول اور منقبتیں سننے کی سعادتیں اور برکتیں حاصل کی۔ وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے چند کلمے اسی بارگاہ پاک میں بطور خراج عقیدت پیش کرنے کی سعادتیں اور برکتیں حاصل کروں، اور رب قدیر کی بارگاہ پاک میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ان کلمات خیر کو میرے اور آپ کے لیے قیامت میں ذریعہ نجات اور بخشش کا سامان کر دے۔ بقول امام مسلم، لست من الصالحین ولکنی احبہم لعل اللہ ان یرزقنی صلاحا، کہ میں نیک تو نہیں لیکن نیکوں سے محبت ضرور کرتا ہوں، اس امید پر کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان جیسے عمل کرنے کی توفیق عطا کرے تاکہ قیامت میں ان کے قدموں میں مجھے جگہ مل جائے۔ قرآنی فیصلہ ہے نا، فرماتا من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو مطیع بندوں کو اللہ تعالیٰ ان کے زمرے میں شامل کرتا ہے جن پر مولا کا انعام ہے۔ صف اول میں انبیاء کا ذکر ہے، صف ثانی میں صدیقین کا ذکر ہے، صف ثالث میں شہداء کا ذکر ہے، اور صف رابع میں اللہ کے بندوں کا ذکر ہے جن کو ہم اپنی زبان میں اولیاء کرام کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ اور یہ ضروری ہے کہ جس طرح اس فانی دنیا میں ہمیں جینے کے لیے آب و ہوا کی ضرورت ہے، اس طرح ہمارے ایمان کی بقا کے لیے نبی اور آل نبی کی محبت ضروری ہے۔ جس طرح ہماری فانی زندگی ان چیزوں کے بغیر بیکار ہے، تو ہمارے ایمان کی زندگی رب کی قسم نبی کی اور نبی کے آل کی محبت کے سوا بیکار ہے۔ ہم قرآن پڑھیں، وقت کی قلت مجھے اجازت نہیں دیتی ہے، اس وجہ سے میں اب ایک پہلو پہ گفتگو کروں گا۔ ختم بخاری شریف کا سلسلہ تو جو آنے والے استاذ الاساتذہ وہ بیان کریں گے، اس موضوع پر میں بیان کروں گا تو موضوع ادھورا رہ جائے گا، اس وجہ سے میں ایک پہلو پر بیان کر رہا ہوں۔ قرآن کو ہم پڑھیں تو رب فرماتا ہے قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون کسادها ومساکن ترضونها
احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ رب نے پہلے 8 چیزوں کو بیان کیا، پھر 3 چیزوں کو بیان کیا، پھر اس کا نتیجہ بیان کیا۔ رب فرماتا محبوب کہہ دو اگر تمہارے باپ کیوں نہ ہوں، تمہارے بیٹے کیوں نہ ہوں، تمہارے بھائی کیوں نہ ہوں، تمہاری ازواج کیوں نہ ہوں، تمہارا معاشرہ خاندان کیوں نہ ہوں، پسندیدہ محلات کیوں نہ ہوں، تمہاری تجارتیں کیوں نہ ہوں، یہ 8 چیزیں انسان کی زندگی کے لیے ضروری ہیں۔ اگر یہ 8 چیزیں اللہ اس کے رسول کی محبت سے اور اللہ کے راہ میں جہاد سے زیادہ محبوب ہے تو خدا کے عذاب کا انتظار کرو۔ تو قرآن فیصلہ کرتا ہے اللہ اس کے رسول کی محبت مقدم، باقی چیزیں مؤخر۔ وہ فانی چیزیں ہیں اور یہ چیز باقی ہے، اور یہ چیز قبر میں بھی کام آئے گی، حشر میں بھی کام آئے گی۔ نبی کے عشق کو لے کر، محمد مصطفیٰ کی محبت کا چراغ لے کر جب انسان قبر کی تاریکی میں پہنچتا ہے تو امام اہل سنت یوں فرمائیں لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کر چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کر چلے، اور میدان معشر میں پہنچے اسی محبت کو لے کر بندہ پہنچے تو فرماتے ڈھونڈا ہی کریں صدر قیامت میں سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن سے بندھا ہو۔ جس کو یہ محبت نصیب ہو جائے اس کی قبر بھی آباد ہے اور قسم خدا کہ اس کا حشر بھی آباد ہے۔ کھڑے ہو جائیں اور نعروں سے استقبال کر لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ صلی اللہ علیہ النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و صحبک یا خیر خلق اللہ۔ تشریف رکھیے، بیٹھ جائیے تھوڑی دیر کے لیے، درود شریف پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا خیر خلق اللہ۔ ایک جگہ اللہ قرآن میں فرماتا لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباہم او ابناہم او اخوانہم او عشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ۔ اے محبوب نہیں پاؤ گے ان انسانوں کو جن کو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان ہے، ان سے محبت رکھیں جو خدا اور مصطفیٰ کے مخالف ہیں، ان کے باپ کیوں نہ ہوں، ان کے بیٹے کیوں نہ ہوں، ان کا معاشرہ کیوں نہ ہو، ان کا خاندان اور بھائی چارہ کیوں نہ ہو، ان کے دلوں میں اللہ نے ایمان کو نصب کیا۔ احادیث طیبہ کے ذخیرے کو دیکھیں، حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں جا رجل النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال یا رسول اللہ متی الساعۃ۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا، آگے عرض کرتا ہے سرکار قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا ما طلحہ تو نے قیامت کی کیا تیاری کی؟ انسان کو تیاری کے ساتھ جاننا چاہیے۔ ہر انسان آیا جلسہ گاہ میں تو بھی تیاری کے ساتھ، معمولی سفر میں انسان تیاری کے ساتھ آتا ہے۔ صحابی پوچھتا ہے قیامت کے بارے میں، حضور فرماتے تو نے کیا تیاری کی؟ عرض کرتا یا رسول اللہ ما عندی اکثر صلاۃ ولا کثیر صدقۃ ولا صیام ولکنی احب اللہ ورسولہ۔ عرض کرتا سرکار میرے دامن میں زیادہ نمازیں نہیں، زیادہ روزے نہیں، زیادہ صدق و خیرات نہیں۔ کہ آپ اس بات کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ صحابہ کے عمل میں کمی ہو، وہ کمی تو ہمارے عمل میں ہو سکتی ہے، صحابہ کے عمل میں کمی نہیں۔ اللہ کے محبوب کے ہاتھ پر بیعت اسی حال پر کرتے تھے۔ قرآن کہتا انما یبایعونک یبایعون اللہ، اے محبوب جو آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں وہ آپ کا ہاتھ نہیں بلکہ رب کا ہاتھ ہے، اور بیعت اسی شرط پر کرتے تھے۔ جریر بن عبداللہ بجلی کہتے ہیں بایعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ والنصح لکل مسلم او کما قال، میں نے اللہ کے محبوب کے ہاتھ پر بیعت کی، نماز ادا کرتا رہوں گا، اپنے پاکیزہ مال کی زکوٰۃ ادا کرتا رہوں گا، ہر مسلمان کو نصیحت و خیر خواہی کرتا رہوں گا۔ امام الانبیاء فرماتے ما طلحہ تو نے کیا تیاری کی؟ عرض کرتا میرے دامن میں زیادہ نمازیں نہیں، زیادہ صدق و خیرات نہیں، لیکن ایک عمل میرے پاس ہے، انی احب اللہ ورسولہ، میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں،
آپ فرماتے انتا ما من احببتا، تیرا حشر اس کے ساتھ ہے جس سے تو محبت کرے۔ امام الانبیاء تاجدار مدینہ کی اور روایت ہے، اس کے راوی بھی حضرت انس ہیں، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں کوئی انسان اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک مجھے اپنے اہل سے، اپنے مال سے، یہاں تک کہ ساری کائنات سے زیادہ مجھے محبوب نہ سمجھے، وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ نتیجہ ہمیں یہ ملا کہ اللہ والوں کا ساتھ اتنا اچھا ہے، صحبت سالے ترا سالے کند، صحبت تالے ترا تالے کند، نیک کی صحبت انسان کو نیک کر دیتی ہے، برے کی صحبت انسان کو برا کر دیتی ہے۔ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، اصحاب کہف کا کتا نیکوں کی صحبت اختیار کرتا ہے۔ علامہ فرماتے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ سگ اصحاب کہف روزے چند پہنے کا گرفت مردم شد، پسر نو با بداں بنشد، خاندان نبوتش گم شد۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان نبی کا بیٹا ہو کر نبی سے غداری کرے، صفِ ہستی سے مٹ جاتا ہے۔ اصحاب کہف کا کتا ہو کر نیکوں کی صحبت اختیار کرتا ہے۔ مثال مشہور ہے تخم تاثیر صحبت اثر، تاثیر صحبت کے ہوتا ہے اور بیج کے اندر صحبت کا اثر ہوتا ہے، بیج کے اندر تاثیر ہوتی ہے۔ نتیجہ ہمیں یہ ملا ان ساری چیزوں سے اللہ والوں کا ساتھ یہاں بھی کام آتا ہے، وہاں بھی کام آتا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں ہمیں کیسے ملیں، ہم کہاں سے سیکھیں؟ اگر ساری چیزوں کو دیکھنا ہے، ان ساری چیزوں کو سیکھنا ہے، اس ادارے کو دیکھو، اس شاندار عمارت کو دیکھو۔ یہ عمارت سیدی امامشہ علیہ رحمت و رضوان کی کرامت ہے، بزرگوں کا فیض ہے اور اللہ والوں کی خواب کی تعبیر ہے۔ علامہ صفی صاحب آج سے تقریباً 58 سال پہلے پہلی مرتبہ امام اہل سنت کے شہزادے، تاجدار اہل سنت، فرزند اعلیٰ حضرت ابو البرکات آل الرحمن محی الدین محمد مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمت و رضوان اور سرکار محدث اعظم ہند رحمت اللہ علیہ جب پہلی مرتبہ بھوج کے اندر تشریف لائے تھے، 58 سال عمر، 58 سال ہو چکے ہیں۔ اس زمانے میں پیر صاحب قبلہ کی عمر مبارک تقریباً 35 سال تھی، جوانی کا عالم تھا، 3 روزہ کانفرنس رہی، اہل سنت اور اہل حدیث کے اندر مناظرہ تھا، مناظرہ ہم جیت گئے۔ اس وقت میں حضرت پیر صاحب اپنے زبان سے بیان فرماتے تھے، بچپنے میں میرا ان کے ساتھ ہوتا تھا، بڑا کرم تھا، مجھے ساتھ میں لیتے تھے۔ دونوں بزرگوں نے یہ کہا پیر صاحب یہاں ایک ادارے کی ضرورت ہے، تو آپ نے فرمایا میں نے عرض کی آپ دعائیں کرو اور ادارہ میں قائم کروں گا۔ تو آج ہمیں اس بات پر فخر ہے، فیض اکبری محدث اعظم ہند مفتی اعظم رحمت اللہ علیہ کی خوابوں کی تعبیر ہے، علی اکبر شاہ کا فیض ہے، محمود شاہ کی کرامت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ پکا پکا یہ ہمیں دے کے چلے گئے۔ میں نے قسم رب کی، میں اپنی تفصیل میں نہیں جاننا چاہتا، اپنے آنکھوں سے وہ منظر دیکھا ہے۔ آج سے تقریباً 25-25 سال پہلے 82-83 کے زمانے میں احمد آباد کے اندر سخت گرمی کے دنوں کے اندر، جن زمانوں مئی اور جون کے اندر روزے تھے، اس زمانے کے اندر پیدل چلے، پسینہ میں نے ان کی پیشانی سے موتیوں کی طرح ٹپکتا ہوا دیکھا، تو میں نے کہا سرکار اتنی محنت کرنے کی ضرورت نہیں۔ تو آپ نے فرمایا تم نے حدیثیں پڑھی ہیں اور حدیثیں پڑھائی ہیں۔ حضرت معاذ بن جبل جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ سے ان کو ملک یمن کی روانہ کر رہے تھے، حضور نے حضرت معاذ کو گھوڑے پر سوار کیا اور خود پیدل چلے۔ تو آقا نے فرمایا، حضرت معاذ نے عرض کی سرکار پیدل کیوں جا رہے ہو؟ آپ نے فرمایا اللہ کی راہ میں میرے قدم غبار آلود ہوں، یہی قدم قیامت میں گواہی دیں گے تو میں اپنے نانا کی سنت ادا کر کے پیدل چل رہا ہوں تاکہ ان قدموں پر غبار چلے اور جہنم کی آگ ان قدموں پر حرام ہو جائے۔ رب قرآن میں فرماتا من عمل صالحا منکم من ذکر انثی فمؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ، تم میں سے اگر کوئی مرد مومن ہو یا عورت ایمان کی حالت میں اچھا عمل کرتا ہے تو رب فرماتا ہم ہمیشہ کی زندگی اس کو عطا کر دیتے ہیں۔ یہ ظاہری زندگی ہماری زندگی نہیں ہے، اللہ والے اگر دنیا میں ہیں تو بھی زندہ ہیں،
اور قبر میں چلے جاتے تو بھی زندہ ہیں۔ بس ایک عرض کر کے آپ سے اجازت طلب کرتا ہوں، حضرت فرید الدین اتار رحمۃ اللہ علیہ اپنے کتاب تذکرۃ الاولیاء کے اندر بیان کر دیں، 500 اولیاء کرام کا تذکرہ ہے۔ اب میں تفصیل میں نہیں جاتا، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص کا انتقال ہوا، اس شخص کو قبر میں دفن کیا گیا، دفن کرنے کے بعد ایک شخص نے کھڑے ہو کر اس کو تلقین کی، ہمارا اصول ہے نا بھائی، تلقین کرتے ہیں کہ نہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اشہد ان لا الہ، اس کو کہتے تلقین۔ وہ تلقین کر رہا تھا، اور تلقین کا ثبوت حدیث میں ہے، راوی بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو مدینہ طیبہ کے قبرستان میں محبوب خدا دفن کرتے ہیں، 2 قدم چل کر فرماتے قولی قولی انہو رسول اللہ، کہتے یہ اللہ کا رسول ہے۔ لوگوں نے کہا سرکار کیا ہوا؟ فرمایا پہلا سوال پوچھا تو انہوں نے بتا دیا خدا کی وحدانیت کے بارے میں، دوسرا سوال پوچھا گیا دین کے بارے میں، انہوں نے بتا دیا، میری رسالت کے بارے میں سوال ہوا، انہوں نے مجھے دیکھا، میں نے کہہ دیا کہہ دی اللہ کا رسول ہے۔ ہمیں نتیجہ ملا کہ جو دنیا میں رہ کر برزخ والوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں، مزار میں رہ کر دنیا والوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ اس لیے امام اہل سنت فرماتے آج لے ان کی پناہ، آج مانگ مدد ان سے، کل نہ مانے گے قیامت میں گروان گیا۔ پھر شخص کو دیکھا، ایک اللہ کا نیک بندہ جا رہا تھا، ہنستے ہنستے وہ زمین پر بیٹھ گیا، تو کسی نے کہا یہ موضوع کبھی ہنستا نہیں، آج اتنا کیوں ہنس رہا ہے؟ تو کہا مجھے ہنسی اس بات پر آئی، ایک مردہ انسان زندہ کو تلقین کر رہا ہے۔ لوگوں نے کہا زندہ مردے کو کیسے مردہ زندے کو کیسے تلقین کر سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا جو کھڑے ہو کر تلقین کر رہا ہے وہ مردہ ہے، جو قبر میں لیٹا ہے وہ زندہ ہے۔ ہرگز نہ میرد آنکھ دلش زندہ شد بعشق، وہ انسان عشق الہی میں جو زندگی گزارتا ہے۔ جو دنیا کی ظاہری زندگی تو ایک ایسی ہے، انسان ایک زندہ لاش ہے، اولئک کالانعام بل ہم اضل، قرآن کہتا ہے یہ جانوروں سے بدتر ہیں۔ تو آج بھی مزار پاک سے آواز آتی ہے کہ فنا کے بعد بھی ہے باقی شان رہبری تیری، خدا کی رحمت امیر کارواں تم پر، وقت کی قلت مجھے اجازت نہیں دیتی ہے۔ اس وجہ سے میں اپنے مضمون کو سمیٹ کر انہی باتوں اپنی گفتگو کو ختم کر دیتا ہوں۔ نتیجہ ہمیں یہ ملا کہ یہ زندگی جو قسم خدا کی ایسی زندگی ہے، انہوں نے وہ کارنامہ کیا جو آج بھی سلامت ہے، کل بھی سلامت ہے، قیامت کے صبح تک سلامت ہے۔ اب انہوں نے باغ لگا دیا، اس باغ کی آبیاری کرنا یہ ہمارا فرض ہے۔ انہوں نے جیتے جی اپنے اعتبار سے باغ ہمیں سلامت کر دیا، اب باغ کی آبیاری کرنا اور اس کے لیے محنت و مشقت کرنا ہمارا کام ہے۔ پکی پکائی روٹی ہمیں مل گئی، ہم آسانی سے کھا رہے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے انہوں نے جو ہمیں باغ دیا ہے اس کی آبیاری کرنا ہمارا کام ہے۔ تو آج بھی زندہ ہیں، کل بھی زندہ ہیں، ظاہری زندگی میں تھے تو قسم خدا کی آسمان میں بدر کامل کی طرح چمکتے رہے، اور دنیا سے چل بسے تو آج بھی بدر کامل کی طرح چمک رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار ان کے دامن سے وابستہ ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اور دنیا سے جائیں اس پیغام کو لے کر جائیں۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ میری صلی اللہ کہتے کہتے، وما توفیقی الا باللہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔